صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا کریمنا بارک وسلم وبارک وسلم علیک صلی علی صلوات و سلام علیک رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں حضور اعلی حضرت کی کہی ہوئی نعت پاک کے، کیونکہ جب میں انٹری کیا یہاں سے، جو بھی یہاں آ رہے ہیں تو ایک عجیب سا منظر دیکھنے کو مل رہا ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ یہاں الحمدللہ جناتوں کی بہت بڑی جماعت موجود ہے، اور یہ سچی بات ہے، لیکن ایک عاشق کا دل دیکھ کر کے مرور ہو رہا ہے۔ بس میں اسی کی منظر کشی ہے اس کلام میں، سرکار اعلی حضرت کا یہ کلام سنیں محبتوں کے ساتھ۔ آنکھیں رو رو کے سو جانے والے، آنکھیں رو رو کے سو جانے والے، آنکھیں رو رو کے سو جانے والے، جان والے نہیں آنے والے، آنکھیں رو رو کے سو جانے والے، سنانے والے، جان والے نہیں آنے والے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، عرصِ اعلی حضرت، عرصِ رضوی، علماء اہل سنت، حضور صاحب سجادہ، حضور سبحانی میاں صاحب قبلہ، حضور احسن میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اور یہ شعر سنیں اور بولتے رہیں، آپ لوگ اپنی حاضری کا احساس دلائیں، ذرا جھوم کر کہیں یا رسول اللہ۔ سن سنت کے حوالے سے یہ شعر پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ نفس میں خاک ہوا تو نہ مٹا، نفس میں خاک ہوا تو نہ مٹا، ہے میری جان کے کھانے والے، ہے میری جان کے کھانے والے، جان والے نہیں
पड़ते हैं थाने वाले बहुत अच्छा भाई राजीव भाई पड़ते हैं थाने वाले राह में पड़ते हैं थाने बहुत अच्छे थाने वाले राह में पड़ते हैं थाने वाले मंजर देख ले और दिल पे हाथ रख ले यकीनन क्या मंजर है और मक्ता मोहब्बत के साथ समाप्त होगा एक शेर सुने इससे पहले याद दिला दिया हुस्न तेरा सारा देखा ना सुना हुस्न तेरा सारा देखा ना सुना कहते हैं अगले जमाने वाले कहते हैं अगले जमाने वाले जाने वाले नहीं आने वाले गांव के साथ सभी उलमा के चप्पलों की धूल को सर का ताज बनाकर मक्ता हुजूर आला हजरत का पहुंचा रहा हूं समाज फरमाए क्यों रजा मेरे रजा माशाल्लाह बहुत ही उम्दा कलाम समाप्त कर रहे थे मैंने अभी अभी बताया था कि मुर्शिद रज़वी